کال نمبر 103 دو ناسازگار دشمن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لوگوں نے آپ علیہ السلام کی چادر کو بوسیدہ دیکھ کر گزارش کر دی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اس سے دل میں خشوع اور نفس میں احساس کمتری پیدا ہوتا ہے اور مومنین اس کی اقتداء بھی کر سکتے ہیں. یاد رکھو دنیا اور آخرت آپس میں دو ناسازگار دشمن ہیں اور دو مختلف راستے. لہذا جو دنیا سے محبت اور تعلق خاطر رکھتا ہے وہ آخرت کا دشمن ہو جاتا ہے, اور جو راہ رو ایک سے قریب تر ہوتا ہے وہ دوسرے سے دور تر ہو جاتا ہے. پھر یہ دونوں آپس میں ایک دوسرے کی سوت جیسی ہیں.